تو مومن کے لیے خواب مبشرات ہوتے ہیں، خوشخبریاں ہوتی ہیں. یعنی خواب ایک ایسا ذریعہ ہے کہ جس کے ذریعے انسانوں کو بعض اوقات پہلے سے کسی چیز کے بارے میں متنبع کر دیا جاتا ہے، تاکہ وہ دعا کریں، حفاظتی تدابیر اختیار کریں. اور یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایک رحمت ہوتی ہے کہ انسان اس سے پہلے پھر ایک طرح سے ہوشیار ہو جاتا ہے، چوکس ہو جاتا ہے. لیکن کبھی بھی کوئی خواب پریشان کو نہ آئے تو کسی سے ذکر نہ کریں، چاہے اپنے بارے میں آئے یا کسی کے بارے میں آئے، منہ سے نہ نکالیں. کیونکہ خواب جب تک منہ سے بولا نہیں جاتا یا اس کی تعبیر نہیں کی جاتی تو اس کی تعبیر جو ہے معلق رہتی، اور جو ہی بول دیتے ہیں تو وہ واقع ہو جاتی. خواب کی تعبیر بھی بندھی ہوئی ہوتی ہے کہیں، یعنی کہ وہ جو اس کا افیکٹ ہوتا ہے بندھا ہوا ہوتا ہے. جب آپ اس کو بولتے ہیں، منہ کھولتے ہیں تو کھل کے نیچے آ جاتا ہے. اس لیے خواب بولنے نہیں چاہیے، کسی صدقہ دے دینا چاہیے، دعا کرنی چاہیے، اور خصوصاً مسنون دعائیں. ایاک نستعین میں برا خواب آنے پر بھی جو دعائیں ہیں وہ سکھا دی گئی ہیں. اگر آپ زبانی یاد کر لیں تو بہت ہی اچھا، لیکن اگر زبانی یاد نہ ہو تو نشان لگا کے رکھ لیں. اور نشان لگانے میں آج کل بہت اچھا طریقہ ہے، رنگ رنگ کے وہ اسٹیکر ملتے ہیں، صرف کلر کے ساتھ مختلف چیزوں کو اسٹکی لگا دیں. مثلاً آپ کو رات خواب کو ایسا آ گیا، زبانی یاد نہیں، آپ نے بیڈ سائڈ ٹیبل پہ کتاب رکھی ہوئی ہے اور اس کے اندر پنک کلر کا نشان ہے، تو آپ کیا کر سکتے ہیں، اس پنک کلر کو کھول کے دعا پڑھ لیں، انشاءاللہ اس سے حفاظت ہوگی اور کوئی آپ کو ایسی چیز تکلیف نہیں دے گی، یعنی اللہ کے فضل اور اذن سے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو ایسے ہی طبیب بن کر علاج کرے، یعنی دھوکے باز یا نا اہل جعلی ڈاکٹر، کوکس جی، اور طب اور علاج معالجے میں مشہور نہ ہو تو وہ ذمہ دار ہے. ٹھیک ہے، یعنی جب تک آپ ایکسپرٹ نہیں ہیں، آپ اس چیز کے ماہر نہیں ہیں، تو علاج میں ہاتھ نہ ڈالیں، ورنہ ذمہ داری ہوگی آپ کی، پوچھو، اور نہ کسی ایسے کے پاس جائیں. اسی طرح غیر شرعی علاج سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. قیس بن سکن اسدی کہتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود نے اپنی بیوی کو دیکھا کہ اس نے خسرے کی بیماری کی وجہ سے تعویذ پہنا ہوا تھا. خسرہ کی بیماری معلوم ہے، سارے جسم کے اوپر وہ دانے آ جاتے ہیں. آپ نے اسے سختی سے کاٹا اور کہا کہ عبداللہ کی آل شرک سے بیزار ہے. ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات بھی یاد کی ہے کہ بلا شبہ جھاڑ پھونک، تعویذ اور محبت کا جادو شرک ہے. یعنی کسی کو مسخر کرنے کے لیے جادو کرنا، کوئی ایسے ٹوٹکے کرنا، وہ بھی شرک میں آتا ہے. یعنی بعض خواتین ہوتی ہیں نا، وہ اپنے شوہر کا دل جیتنے کے لیے بابوں کے پاس چلی جاتی ہیں، وہاں سے کچھ عملیات کرواتی ہیں، تو یہ شرک میں آ جاتا ہے. اسی طرح کوئی چیز باندھ کے اسے گلے میں لٹکا لینا، یہ بھی درست نہیں، اس کو پڑھنا چاہیے. اور شرک یا دم جو ہے، یہ سب کچھ پھر شرک میں شامل ہو جاتا ہے. اسی طرح حرام ادویات بھی منع ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام ادویات کے استعمال سے منع فرمایا ہے. ابو ہریرہ سے روایت ہے، سنو نبی داؤد، آپ نے فرمایا، جس نے حرام چیز کے ساتھ علاج کیا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس میں شفا نہیں رکھے گا. یعنی حرام شفا نہیں دیتا، وہ مزید کسی بیماری کو بڑھانے کا ذریعہ بن جاتا ہے. آج کل آپ دیکھیں کہ کتنا زیادہ سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں آپ سنتے ہیں، تو بعض اوقات ایسی دوائیاں جو ایک مرض کو بظاہر کیور کرتی ہیں، وہ اپنے ٹاکسنز اور جگہوں پر اتنے زیادہ پیدا کر دیتی ہیں کہ جس سے ایک مرض جاتا تو ایک اور نکل آتا ہے، وہ مکمل شفا نہیں ہوتی. ابو دردا بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ نے بیماری اور اس کی شفا دونوں چیزیں نازل کی ہیں، اس لیے تم علاج کیا کرو، لیکن حرام چیز کو بطور علاج استعمال نہ کرو، حرام میں فائدہ نہیں، بلکہ حرام بذات خود بیماری ہے. ایک اور روایت سے پتہ چلتا ہے، طارق بن سوید حضرمی فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے علاقے میں انگور ہوتے ہیں، ہم ان کو نچوڑ کر پی سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں نے دوبارہ پوچھا اور عرض کیا، ہم اس سے بیمار کا علاج کرتے ہیں. آپ نے فرمایا، اس میں شفا نہیں، بیماری. انگور کا رس نچوڑ کے رکھ دینے سے اس میں جو سڑان پیدا ہوتی ہے اور نشہ پیدا ہو جاتا ہے، وہ ایک طرح سے شراب بن جاتی،
تو لوگ اس سے علاج کرتے تھے. تو اس سے پتہ ہی چلتا کہ الکوہل سے علاج کرنا منع ہے. بعض لوگ کھانسی واسی میں وہ دیتے ہیں نا برانڈی اور کہتے ہیں بس ایک چمچہ بچے کو پلا دو تو ٹھیک ہو جائے گا. چاہے اس سے وہ ٹھیک ہو بظاہر, لیکن وہ مزید مرض پیدا کرنے والی, شفا کا ذریعہ نہیں بلکہ بیماری. طارق بن سویت جعفی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شراب کے بارے میں پوچھا تو آپ نے اس سے منع فرمایا یا آپ نے اس کو ناپسند فرمایا کہ شراب کا کچھ حصہ بنایا جائے. انہوں نے عرض کیا کہ میں شراب کو دوا کے لیے بناتا ہوں. آپ نے فرمایا دوا نہیں بیماری. اسی طرح داغنے کی ممانعت. عمران ابن حسین سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں داغ کر علاج کرنے سے منع کیا ہے, یعنی لوہا گرم کر کے اس سے داغ لگایا جائے یا کسی اور میٹل سے, لیکن ہم داغتے رہے اور نہ ہم نے فلاح حاصل کی نہ کامیابی. ابو دردا نے کہا کہ عمران بن حسین فرشتوں کا سلام سنا کرتے تھے لیکن جب انہوں نے داغ لگوایا تو یہ سلسلہ منقطع ہو گیا اور جب داغنا چھوڑا تو دوبارہ سننا شروع کیا. فرشتوں کا سلام کیا مطلب؟ جیسے ان کو ایک غیبی آواز آتی تھی کہ کوئی سلام کرنا ہے, لیکن جب انہوں نے اس طریقے کا علاج شروع کیا تو وہ سلسلہ منقطع ہو گیا. آپ میں سے بھی بعض نے کبھی ایسا کچھ ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ بظاہر کوئی آس پاس نہیں کہ تو آپ کوئی آواز سنتے ہیں, کوئی سلام سنتے ہیں, کوئی اور چیز سنتے ہیں, تو ایسی کرامات بعض لوگوں کے ساتھ ہوتی ہیں, کوئی انیوژل چیز نہیں ہے, یعنی کہ اٹس ویری مچ پاسبل. لیکن یہ کسی کے اپنے اختیار یا کوشش سے نہیں ہوتی کہ آپ کوئی ایسی چیز کریں. بعض لوگ مخصوص قسم کی خوشبو سنتے ہیں, بعض لوگ کوئی ایسی چیز دیکھتے ہیں کہ جیسے ان کے کان میں کوئی آ کے کچھ کہہ گیا ہے. یہ سب چیزیں ہوتی ہیں, لیکن وہم کا شکار نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کسی بھی آواز کو کچھ دوسرے کمرے میں بول رہا ہوں تو آپ سمجھے وہ فرشتے بول رہے ہیں, یعنی ہر چیز کو پھر آپ فرشتوں کی آواز سمجھ لیں. لیکن چونکہ ایک صحیح حدیث میں یہ بات آئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں, کیونکہ بعض اوقات لوگ آپ سے پوچھتے بھی ہیں کہ اچانک وہ کسی کو کوئی چیز نظر آ گئی تو یہ کیسے ہو گیا. جن بھی ہو سکتا ہے, کوئی فرشتہ بھی ہو سکتا ہے, وہ جو بھی ہے وہ اللہ کی مخلوق ہے. جیسے ایک موقع پر ایک صحابی سورۃ کہف پڑھ رہے تھے اور اتنی اچھی طرح پڑھ رہے تھے کہ ان کے اوپر یعنی بادلوں نے سایہ کر لیا تو گھبرا گئے. ایک دفعہ سورۃ البقرہ وہ پڑھ رہے تھے ایک صحابی, تو وہ گھوڑا انہیں نہانے لگا تو وہ ڈر گئے کہ شاید ان کے بچے پہ نہ آ جائے. بادل کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ اللہ کی سکینت تھی جو تم پہ نازل ہو رہی تھی, اور اسی طرح گھوڑے کے بارے میں کہ اگر تم پڑھتے رہتے تو صبح فرشتے تم سے ہاتھ ملاتے.